تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے اس کا پہران ہے وہ مذہب کا کفن ہے اگے اقبال فیصلہ کر دیتا ہتھا سلام ہو اقبال تیری قبر ہوتے اے گل جے کوئی مولوی کرتا نا تو پتنی ہو دے بارے کی کچھ گلا ہونی ہے اقبال کہتا بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے بازو تیرا تو توحید کی قوت سے کبھی ہے اگے میرے اقبال قلم توڑ دے گا اسلام تیرا دیس ہے اسلام تیرا دیس ہے اور تو مصطفیٰ بھی ہے بہتر ہے کہ ان شیروں کو سکھا دے رمیاہو باقی نہ رہے شیر کی شیری کا فسانہ کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضا مند اور تعویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ یہ علم یہ حکمت یہ تدبر یہ حکومت پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات فریاد سے افرنگو دل آویزی افرنگ فریاد سے شیری نیو پرویزی افرنگ عالم حمامی رانا از چنگیزی افرنگ معمار حرم باز بد آمیر جہاں سے اقبال کا نا زمستانی